بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد تدبر القرآن كدرس جاري ہے کونی آیات کے تعلق سے بات کر رہے ہیں پچھلے درس میں تخلیق انسان کے تعلق سے چند باتیں کی تھی آج کی نشست میں جہاں سے رکے تھے وہیں سے درس کا آغاز کرتے ہیں اور قرآن مجید کی بعض آیات پر غور و فکر کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے تدبر کے پانچ مرحلے جو یاد کرنے ہیں قرآن مجید کے تدبر کا ایک خاص طریقہ ہے سب سے پہلے جاننا ہے وہ بغیر پڑھنے کے ممکن نہیں ہے دوسرا نمبر پہ سمجھنا ہے جو ہم نے پڑھا ہے یا سنا ہے سمجھنا ہے تیسرے نمبر پہ غور و فکر کرنا ہے چوتھے نمبر پہ دل پہ اثر کرنا ہے پانچ نمبر پہ عمل کرنا ہے قرآن مجید ضابطہ حیات ہے ہم نے عمل کرنا ہے قرآن مجید پہ اور عمل تک پہنچنے کے لیے یہ آپ کے سامنے پانچ مرحلے ہیں اور تفصیل آپ دیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں خلق انسان کے تعلق سے سورة الحج آیت نمبر پانچ میں یا ایوہ الناس اے لوگو ان کنتم فی ریب من البعث اگر تمہیں کوئی شک و شبہ ہو دوبارہ زندہ ہونے کے تعلق سے بعث کے تعلق سے فَإِنَّا بِشَكْ ہم نے خلقناکم تم لوگوں کو پیدا کیا کس چیز سے پیدا کیا من تراب مٹی سے پیدا کیا انسان کی حقیقت یہ مٹی ہے اگر جسم پہ لگ جائے تو ہم جسم کو صاف کر لیتے ہیں یہ وہ مٹی ہے جو ہمارے پاؤں کے نیچے ہوتی ہے یہ وہ مٹی ہے جسے ہم اٹھا کے استعمال بھی کرتے ہیں اصل تخلیق انسان اول کی آدم علیہ السلام کی مٹی سے ہوئی اور اس لیے ہم بھی مٹی سے ہی پیدا ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم من نطفہ پھر نطفے سے تمہیں پیدا کیا اور ہم نے دیکھا کہ نطفہ پچھلے درس میں ہم نے دیکھا ہے کہ نطفہ جو ہے دونوں نطفے مرد کا نطفہ اور عورت کا نطفہ انسان آدھا اپنے باپ کے اندر ہوتا ہے آدھا اپنی ماں کے اندر ہوتا ہے جب دونوں نطفے ملتے ہیں تو انسان وجود میں آتا ہے یہ ہمارے حقیقت ہے جب نطفے مل جاتے ہیں تو یہ ہماری تخلیق کی ابتدا ہے یہ دیکھیں سارے نطفے ہیں مٹی تھے پھر نطفے میں ہم تبدیل ہوئے نطفے کی شکل ہم نے اختیار کی اور پھر اس کے اندر خاص طریقے سے یہ پانچواں دن ہے یہ دیکھیں یہ پانچ دن کی عمر ہے ہماری اور یہ ہم ہیں جب ماں کے پیٹ کے اندر ہمارا پانچواں دن ہوتا ہے یہ نطفہ ہے پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم من علقہ پھر تمہیں علقہ سے پیدا کیا یہ نطفہ جو ہے یہ علقہ میں تبدیل ہو جاتا ہے علقہ علق سے ہے یہ لیچ ہے وہ کیڑا جو خون چوستا ہے اور یہ انسان ہے بالکل کیڑے کی طرح ہے جس کی زندگی ساری کی ساری اس وقت اپنے ماں کے خون پر قائم ہے اس اعتبار سے ہم نے کبھی اپنے ماں کا خون بھی پیا تھا ہم زندہ اپنے ماں کے خون پر تھے ماں کا خون ہمارے جسم کا بنیادی حصہ ہے ہماری ہڈی ہڈی میں رگ رگ میں سیل ہمارے سیلز کے اندر اپنی ماں کا خون موجود ہے علقہ کا لفظ علق سے ہے جس کے دو یا تین معنی ہیں ایک تو خون کا لوتھڑا ہے اور دوسرا لٹکا ہوا علق سے یہ دیکھیں یہ وال ہے یوٹرس کی یہاں سے یہ کارڈ ہے جس کی وجہ سے یہ انسان اس شکل میں سارا خون ہی خون ہے اب یہ دیکھ رہے ہیں اسی وقت سے یہ سرکولیٹری سسٹم اب شروع ہو رہا ہے یہ خون کی نالیاں بن چکی ہیں اور اب یہ دیکھیں براہ راست ماں کے خون سے مل رہی ہیں یہ پورا خون جو ماں کا خون ہے یہاں سے آ رہا ہے اور سیدھا بچے کے اندر جا رہا ہے بچے اسے استعمال کر رہا ہے
ڈی آکسیجنیٹ یہاں پہ یہ یوز استعمال شدہ خون ہے. استعمال کون کر رہا ہے؟ یہ انسان ہم کر رہے ہیں. اور یہ استعمال شدہ خون جو دیکھیں یہ بلو ہے, پھر آہستہ سے واپس جاتا ہے, صفائی ہوتی ہے, پھر واپس یہ خون آتا ہے. اور ایک لٹکنے کا معنی موجود ہے بالکل واضح, اور دوسرا خون کا ٹکڑا, جمع خون کا ٹکڑا بھی واضح ہوا ہے. ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة, پھر مضغہ, مضغہ کہتے ہیں چبائے ہوئے ٹکڑے کو, جو ہم زبان سے کوئی چیز چباتے ہیں, یہ گم ہے, ببل گم چھوٹا سا, اسے دانت کے اندر سے چبایا ہے, دانتوں کے اندر. آپ اس حصے کو دیکھیں اور اس حصے کو دیکھیں, یہ ہم ہیں, یہ چبائے ہوئے گم ہے. اور اللہ تعالیٰ فرمائے ہیں مضغہ, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ بالکل ایکچوئل سائز یہ ہے, جو ایک سینٹی سے بھی کم ہے. یہ تو بڑا کر کے دکھایا گیا نا, ایکچوئل سائز یہ ہے. اور یہ کتنی عمر ہے؟ 26 جب ہم ایسے تھے, یہ ہماری شکل و صورت تھی ماں کے پیٹ کے اندر, مضغہ ہے. پھر فرمایا مخلقۃ وغیر مخلقہ. اب یہ دیکھیں یہ مضغہ ہے, یہ شکل مضغہ کی ہے. یہ دیکھیں یہ جو اس وقت ہم پیچھے دیکھ رہے ہیں, یہ وہ حصے ہیں جس کی وجہ سے مضغہ کہا گیا ہے. یہ مخلقہ غیر مخلقہ دونوں ہیں یہاں پر. اور یہاں پہ فرق دیکھیں آپ, یہاں پہ خون کی سرکولیشن پوری نہیں, یہاں پہ ایسا پوری ہوتی جا رہی ہے, وہاں پوری ہو گئی ہے. تو مضغہ کی بھی سٹیج دو حصوں میں تقسیم ہے میڈیکل سائنس کے اعتبار. میں یہ نہیں ثابت کر رہا ہوں قرآن مجید سچے کیونکہ میڈیکل سائنس نے کہا ہے, ہرگز نہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں ہم تھے کیا, میں یہ دکھانا چاہتا ہوں. ورنہ قرآن مجید میں جو اللہ نے فرمایا ہے آمنا وصدقنا وہی حق ہے, چاہے ہمیں یہ نظر آتا یا نہ آتا, ہمارے امام نے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم قرآن کی تصدیق ان چیزوں سے نہیں کرنا چاہتے, اور نہ ہی ہمارا طریقہ نہ منہج ہے ہمارا. ہم یہ جانتے ہیں اللہ نے فرمایا وہ حق ہے کیونکہ اللہ کے کلام ہے. لیکن یہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ اپنی حیثیت کو ذرا دیکھیں ہم لوگ ہیں کیا, اور پھر اللہ کے کلام کو دیکھیں ہم تدبر کر رہے ہیں الفاظ کیسے ہیں. یہ چیزیں آپ نے نہیں دیکھی تھی, یہ چیزیں کوئی دیکھ سکتا تھا اس زمانے میں؟ نہ ٹیکنالوجی ہے, کچھ بھی نہیں ہے. صحرا میں رہتے ہوئے لوگ یہ خبر سن رہے ہیں مضغہ مخلقہ غیر مخلقہ, کس نے کبھی اعتراض کیا؟ آج کس متمدن زمانے میں آ کے لوگوں نے اعتراض کیا ہے؟ مشکل ہے, کیسے مانیں ہم؟ ہم نے دیکھا نہیں ہے, ہم نے جانا نہیں ہے. تو پہلے جانتے ہیں دیکھتے پھر ایمان لے کے آتے, اسے ایمان کہتے ہیں. ٹوٹا پھوٹا کمزور ایمان, اسے ایمان کہتے ہیں. ایمان ہے آمنا وصدقنا پہلے, اور پھر نور علی نور ہے جب اس کو دیکھ کے اپنے دل کے اندر ہمیں شرم محسوس ہوتی ہے کہ ہم کیا تھے حقیقتاً, اب کیا بنے بیٹھے ہم لوگ, ہمیں کیسے ہونا چاہیے تھا, آج ہم کیسے ہیں. میں صرف یہ اپنے آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں اور اب ساتھیوں کو بتانا چاہتا ہوں. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لنبین لکم ونقر فی الارحام ما نشاء الى اجل مسمى, تاکہ ہم تمہیں بیان کریں اور رحم کے اندر وہ چیز رکھیں جو ہم چاہتے ہیں, قرار اس کا ہوگا جو ہم چاہیں گے. ورنہ ابارشن بھی تو ہو جاتا ہے نا, کہ ہر بچہ ٹھہر جاتا ہے رحم کے اندر, ابارشن بھی ہو جاتے ہیں. اور میں نے پیچھے درس میں تصویریں دکھائی تھیں کہ ماں کے رحم کے اندر, پیٹ کے اندر کس طریقے سے بچہ رہتا ہے. الی اجل مسمى, ہمیشہ نہیں رہے گا ماں کے پیٹ کے اندر بچہ, مقرر اجل ہے. جیسے کہ ہمیشہ زندہ نہیں رہتے ہم لوگ, موت اجل ہے, ماں کے پیٹ کے اندر بھی یہ بادشاہت ہمیشہ نہیں رہے گی, اس کا بھی وقت ہے. ثم نخرجکم طفلا, یہ بات ہے جب ہم دنیا میں آتے ہیں بچے کی شکل میں. نخرجکم, پھر ہم تمہیں نکالتے ہیں بچے کی صورت میں. اس نطفے سے علقہ کس نے بنایا, علقہ سے مضغہ کس نے بنایا, مضغہ سے پھر طفل کس نے بنایا, رحم کے اندر قرار کس کی وجہ سے ہم نے پایا, پھر ہمیں نکالا کس نے, پھر ہمیں تندرستی اور شکل و صورت اچھی بنا کر بچے کی شکل اختیار کرنے دنیا میں آئے ہیں. یہ سب کس کا کمال ہے, کس کا کرم ہے؟ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی ہے دنیا میں؟ ہم نے کب اللہ تعالیٰ سے مانگا تھا کہ اللہ تعالیٰ ہم جب اپنی ماں کے پیٹ کے اندر ہوں تو ہم قرار پکڑے رکھیں, ہمارے بادشاہ نہ ہو, مانگا تھا ہم نے؟ اے اللہ تعالیٰ ہمیں بے عیب پیدا کرنا, کبھی مانگا تھا ہم نے؟ اے اللہ تعالیٰ پیدائش ہو تو ہم آسانی سے پیدا ہو جائے, کبھی مانگا تھا ہم نے؟
جو بغیر مانگے دیتا ہے کہ وہ مانگنے کے بعد نہیں دے گا, اور جتنا اس نے بغیر مانگے دیا اللہ کی قسم ہے اس سے کہیں زیادہ ہے جو اس نے مانگنے کے بعد دیا ہے. اور اگر وہ نہیں دیتا جو ہم مانگتے ہیں, ضروری جو ہم مانگے وہی ملے ہمیں, جو نہیں دیتا ہمیں اس دنیا میں جو ہم مانگتے ہیں, واللہ وہ اس سے اچھا ہے اگر ہمیں مل جاتا اس دنیا میں. پہلیاں ہیں, نہیں حقیقت ہے پہلیاں نہیں ہیں. ہم کیا مانگیں گے اللہ تعالیٰ؟ دنیا میں اچھا رزق, اچھی اولاد, اچھی نوکری, اچھی بیوی, اچھی گاڑی, دنیا میں رہ جائیں گی ساری. اگر ایک دعا قبول نہیں ہوتی دنیا میں, اللہ کی قسم اگر یہ شخص موحد متبع سنت, موحد شرک نہیں کرنے والا, دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہے, موحد ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے, اس کی دعا رائے گا نہیں جاتی, فضول نہیں جاتی کبھی. واللہ اللہ تعالیٰ فرماتے ادعونی استجب لکم, دعا کرنا تمہارا کام, استجابت میرا کام ہے, لیکن بشرط ادعونی انا, مجھے پکارو. یہ توحید ہے. اگر دعا دنیا میں قبول نہیں ہوتی تو یہ خوشخبری سن لو, اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تینوں میں سے ایک ضرور ملے گا, یا تو وہی دعا قبول ہوگی دنیا میں تو یہ ہمارا مقصد تھا, اگر قبول نہیں ہوتی تو اس جو سے کوئی اور مصیبت تھی جسے اللہ تعالیٰ نے ٹالے, جس کا تمہیں علم نہیں تھا آپ کی اس دعا سے جو آپ نے مانگی ہے. اور اگر یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, دنیا میں کوئی فائدہ نہیں ہوا, تو قیامت کے دن نامہ اعمال میں آپ کا عمل صالح بن کر دعا آپ کے سامنے پیش کی جائے گی. جس دن ذرہ برابر بھی, ذرہ برابر جانتے ہیں, وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى, مِثْقَالَ ذَرَّةٍ, ذرہ چونٹ کو بھی کہتے ہیں جو سب سے بڑی مخلوق بڑی نظر کے اعتبار جو میں نظر آتی ہے, اور ذرہ ایٹم کو بھی کہتے ہیں جو سب سے چھوٹی مخلوق ہے نظر کے اعتبار سے, ذرہ چونٹی ہو یا ذرہ ایٹم ہو, مثقال ذرہ بھی انسان کو ہمیشہ کی ناکامی سے بچا سکتا ہے. پھر دیکھیں غور کریں, ثم نخرجکم طفلا, ہم خود نکلے تھے. سبحان اللہ, کبھی سوچا ماں کے پیٹ کے اندر سے ہم نکلے کیسے ہیں؟ واللہ شرم کے مارے اللہ تعالی سے سر جھک جاتا ہے. ثم السبیل یسرہ, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر اللہ تعالیٰ راستہ آسان نہ کرتا اللہ کی قسم ماں کے پیٹ کے اندر مر جاتے, اسے بھی مار دیتے. لیکن ثم نخرجکم طفلا, اتنی عنایت کس لیے بھائی؟ خاص مخلوق ہے نا, خاص عنایت ہے خاص مخلوق کی. ٹھیک ہے, ثم لتبلغوا اشدکم, پھر تمہیں مہلت دی, کمزور پیدا ہو, ماں کے پیٹ کے اندر ماں کا خون پینے والے تھے تم, یہ تمہاری حقیقت ہے, اس کے بغیر تم زندہ نہیں تھے. جو ہی پیدا ہوئے اس خون سے بہتر تمہیں, اس خون سے بنا ہوا بہترین دودھ پلایا تیرے رب نے تجھے. اگر والدین, یہ والدہ اپنے بچوں کو یوں چھوڑ دے, اگر ہمیں چھوڑ دیا جاتا ہم زندہ رہنے کے قابل تھے؟ بھوکے پیاسے مر جاتے, رو رو کے بری حالت ہو جاتی, مر جاتے. عجب بات دیکھیں آپ, جتنی تکلیف اور درد والدہ کو ہوتا ہے ڈلیوری کے وقت, یہ تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے, یہ وہ جانتی ہے. جو ہی بچہ پیدا ہوتا ہے یہی درد کے مارے ماں بچوں کو اپنے سینے سے کیوں لگاتی ہے؟ اگر ہم مرد ہوتے نا بچہ پیدا کرنے والے, اٹھا کے کچے کے ڈبے میں پھینک دیتے اسے. کیونکہ ہم, حقیقت ہے ہم لوگ مرد جو ہیں ہم عقل سے سوچتے ہیں, وزڈم مرد میں زیادہ ہے, ایموشنز کم ہیں. عورت میں جذبات ایموشن زیادہ ہے, وزڈم کم ہے. اور یہاں پر ایموشن کام آئے گا, عقل کام نہیں آئے گی. اور مرد اور عورت ایک دوسرے کی تکمیل کرتے ہیں. مکمل مرد وہ ہے جو شادی شدہ ہے, اور مکمل عورت وہ ہے جو شادی شدہ ہے, ایک دوسرے کی تکمیل کرتے ہیں دونوں. جو نقص مرد میں عورت پورا کرتی ہے, جو نقص عورت میں مرد پورا کرتا ہے. اور جو عورت مرد بننے کی کوشش کرتی ہے واللہ گھر کو توڑ کے رکھ دیتی ہے, اور جو مرد عورت بن جاتا ہے اس کا گھر ویسے ٹوٹا ہوا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہر انسان کو اپنا مقام دیا ہے, مرد کا اپنا مقام ہے,
اور عورت کا اپنا مقام ہے. ثم تبلغ اشدکم, کمزور تھے, مسکین تھے, حقیر تھے, فقیر تھے, پڑے ہوئے تھے, تو گوشت کے ٹکڑے کی طرح پڑے ہوئے تھے, تو لیکن تمہیں خاص عنایت اب والدین کی. والدین پر فرض ہے کہ بچوں کی تربیت کرے, پتہ ہے آپ کو, فرض ہے والدین پر. اور پھر آہستہ سے تقویت ہوئی, جسم میں طاقت محسوس ہوئی. ثم تبلغ اشدکم, جسم شدید ہوا, طاقتور ہو گئے ہم. وَمِنْكُمْ مَنْ يُتَوَفَّى, تمہیں سے بعض مر جاتے ہیں, اور جو زندہ ہیں ان کے لیے عبرت ہے, وہ دیکھ لیں, نہ تو ہماری پیدائش ہمارے ہاتھ میں ہے, نہ ہماری دنیا میں آنا ہمارے ہاتھ میں ہے, اور نہ دنیا سے جانا ہمارے ہاتھ میں ہے. وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْضِ الْعُمْرِ, یتوفا, اسے مار دیا جاتا ہے. مارنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ مارتا ہے اسے, جس نے پیدا کیا وہی مارتا ہے. وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْضِ الْعُمْرِ, اور تم میں سے بعض لوگ ایسے ہیں جو کہ لمبی عمر دی جاتی ہے, ارض العمر تک اتنے عمر رسیدہ ہو جاتے ہیں کہ عمر کے ایسے حصے ہو جاتے ہیں جب پھر کمزوری, کاہلی, سستی, اور اتنے جسم کمزور ہو جاتا ہے کہ اسے ارض العمر کہا گیا ہے. لِكَيْ لَيَعْلَمَ مِنْ بَعْدِ عِلْمٍ شَيْئًا, کہ وہ علم جو تھا وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. یہ انسان کی حقیقت ہے, کمزور پیدا ہوا, پھر کمزور ہوا, بیچ میں بلغ اشدہ, ہو طاقت آئی. جب طاقت آئی تو اس نے کہا میرے جیسا کوئی بھی نہیں ہے. فرعون نے کیا کہا؟ انا ربکم الاعلی, جس کی عمر لمبی ہوئی وہ پھر بچپنے میں آ جاتا ہے. پہلے جاہل تھا, پھر علم حاصل کیا, عالم ہو گیا, اور پھر بڑھاپے کی وجہ سے پھر یہ علم جو ہے جاتا رہا. لِكَيْ لَيَعْلَمَ مِنْ بَعْدِ عِلْمٍ شَيْئًا, یہ ہماری حقیقت ہی. اب پیغام دیکھیں, وَتَرَى الْأَرْضَ حَامِدَةً, اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, آپ دیکھیں گے یا دیکھتے ہیں زمین کو مردہ, حامدہ, بغیر حرکت کے مردہ پڑی ہے. فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ, بس جب ہم زمین کے اوپر پانی نازل کرتے ہیں, پانی کون نازل کرتا ہے؟ انزلنا نحن, اللہ تعالیٰ جل شانہ, جب پانی نازل کرتے ہیں زمین پہ, اهتزت وربت, وہ ہلتی ہے, بڑھنا شروع ہوتی ہے. وَأَنبَتَتْ مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ, اور پھر یہ نباتات, جو خوبصورت نباتات ہمیں نظر آتے ہیں, زمین سے اگتے ہیں. کیا مثال ہے, کیا ثبوت ہمیں ملا ہے اس آیت کریمہ سے؟ ابتداء میں کیا ہے؟ کنتم فی ریب من البعث, جو جھٹلاتے ہیں آخرت کی زندگی کو, دوبارہ زندہ ہونے کو, بعث کو جو جھٹلاتے ہیں, پہلے وہ دیکھ لیں کہ ان کی حقیقت کیا ہے, وہ پیدا کیسے ہوئے. یہ سارے مرحلے طے کرنے کے بعد پھر آنکھوں سے بھی دیکھیں مردہ زمین کو زندہ کون کرتا ہے. کیا پھر بھی تمہیں عقل نہیں آتی؟ پھر بھی ماننے کے لیے تیار ہو کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ پھر زندہ کرے گا؟ جو مٹی سے پیدا کر سکتا ہے, ان سٹیجز, مراحل سے, مختلف مراحل سے پیدا کرتا ہے, اور میں تبدیلی آتی رہتی ہے, پھر مارتا بھی وہی ہے, کیا وہ دوبارہ زندہ نہیں کر سکتا؟ وہ پھر ایک آپ کے آنکھوں سامنے مثال بھی دیے, جس کو نہیں پتا نطفہ علقہ مضغہ کیا ہوتا ہے, وہ یہ نہیں دیکھتا کہ زمین ہمارے سامنے مردہ ہوتی ہے, اور پھر پانی نازل, بارش نازل ہوتی ہے زمین پر, پھر اسی میں سے زندہ نباتات پیدا ہوتے ہیں. یہ نباتات کیسے, کس نے پیدا کیے؟ مردہ زمین سے نباتات کیسے پیدا ہوئے؟ جس نے یہ نباتات پیدا کیے ہیں وہ اس انسان کو دوبارہ زندہ بھی کر سکتا ہے. یہ آیت جو ہے سورۃ الحج کے نمبر 5 تھی. آئیے دیکھیں اس سے پہلے کیا پیغام تھا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورۃ الحج آیت نمبر پہلی آیت میں, یا ایھا الناس, اے لوگوں, اور یہ پورا ہر انسان کے لیے ندا ہے, اے دنیا کے لوگوں سن لو, مومن ہیں کافر ہیں سب, اور یا ایھا الناس میں مراد کافر ہوتے ہیں اور مومن بھی, سن لے, تم سب سن لو. یا ایھا الناس, اتقوا ربکم, اپنے رب سے ڈرو. اور غور کریں ذرا, ربکم ہے, اتقوا الہکم نہیں. رب کیوں ہے؟ کیونکہ بات جو ہونے والی ہے اس میں ربوبیت کا معنی موجود ہے. اب جب پیدائش کی ہم نے بات کی, خالق کون ہے, رب ہے کہ نہیں؟
مالک رازق تدبیر کرنے والا. ماں کے پیٹ اندر یہی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ خلق ہے, ملک ہے, رزق ہے, تدبیر ہے, نفع نقصان ہے, مشکل کچھ ہے, تروائی, یہ سارے معنی, ان معنی سے ہم گزر کے ہماری اپنے ماں کے پیٹ کے اندر یہ تبدیلیاں ہوتی ہیں. اتقوا ربکم, اپنے رب سے ڈرو. کیوں؟ ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم, بے شک قیامت کی گھڑی جو ہے وہ عظیم چیز ہے. قیامت کا زلزلہ جو ہے وہ عظیم چیز ہے. قیامت کا جھٹکا ہو کے رہے گا, یہ زمین ہلے گی اور ایسے ہلے گی جیسے کبھی اللہ کی قسم کبھی نہیں ہلی. اللہ نے فرماتا ہے یوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة, یہ زمین نرس جائے گی, اس پر کوئی چیز قائم باقی رہے گی نہیں. اللہ سے ڈرو, اپنے رب سے ڈرو, اے لوگوں اپنے رب سے ڈرو, قیامت قریب ہے اور اس کا جھٹکا زلزلہ بھی بہت قریب, جو بہت زیادہ عظیم ہے. یوم ترونها, جس دن تم دیکھو گے, کیا دیکھو گے؟ اس زلزلے کو دیکھو گے, اور واللہ لوگ ضرور دیکھیں گے, قیامت ہو کے رہے گی. کیا ہوگا جب دیکھیں گے؟ تذہلو کل مرضعۃ عما ارضعت. ذہول کہتے, ایک تو نسیان, نسیان بھول جانا. تذہلو, جان کر بھی ذہن سے بات کا نکل جانا. آپ دیکھ رہے ہیں, آپ یہ جانتے ہیں, لیکن آپ کو ذہول کی حالت ہے کہ آپ پہچان نہیں پا رہے. یہ ذہول کیوں ہوگی؟ تذہلو کیوں ہے؟ کون ہے؟ کل مرضعت, ہر دودھ پلانے والی, اما ارضعت, جو اس نے دودھ, جس کو دودھ پلایا ہے. جو عورت کسی کو دودھ پلاتی ہے زندگی بھر نہیں بھولتی, پتہ ہے آپ کو؟ ہم بھول سکتے ہیں کیونکہ ہمیں تو نہیں پتا ہم نے کس کا دودھ پیا, والدہ کے علاوہ کسی کا پیا کہ نہیں پیا. والدہ ہی بتاتی ہے, بھائی یہ بھی آپ کی رضاعی ماں ہے. لیکن جو ایک دفعہ کسی کو دودھ پلاتی ہے وہ زندگی بھر نہیں بھولتی. لیکن قیامت کی گھڑی اتنی سخت ہے کہ دودھ پلانے والی اپنے آنکھوں سے دیکھ رہی ہے, اس کے سامنے اس کا دودھ, جسے اس کو دودھ پلایا, لیکن ذہول کی حالت ہوگی شدت کی وجہ سے کہ وہ اسے پہچان نہیں پائے گی. تذہل, اور وتضع كل ذات حمل حملها, اور ہر حاملہ عورت اپنے حمل کو وضع کر دے گی, اس کا حمل ٹھہرے گا نہیں. حمل کی بات یہاں پہ ہوئی, اس حمل کی تفصیل آیت نمبر 5 میں ہوئی جو میں بیان کر چکا ہوں. وترى الناس سكارى, اور لوگوں کو نشے کی حالت میں دیکھو گے. وما هم بسكار, حقیقت وہ نشے میں ہے ہی نہیں. کبھی دیکھے نشے میں انسان کیسے جھوم جھوم کے چلتا ہے, ہوش و حواس اس کے ہوتے نہیں ہیں. جب زمین ہلے گی, زلزلے آئیں گے قیامت کے, تو یہ لوگ سیدھا چل نہیں پائیں گے. آج سیدھے چل سکتے ہو تو سیدھا راستہ اختیار کرو, واللہ کل سیدھا نہیں چل سکو گے, اور نہ ہی وقت ہوگا توبہ کا, اور نہ ہی وقت ہوگا سیدھا چلنے کا. زندگی ساری ہے سیدھا چلنے کی, زندگی ساری ہے اپنے عقل اور سمجھ کی بنیاد پر دین پہ عمل کرنے کی. سمجھو دین کو, صحیح طریقہ سمجھو, سلف کا راستہ اختیار کرو, جیسے انہوں نے قرآن سنوں کو سمجھو ویسے سمجھو, یہ نجات کا راستہ ہے. اگر ایسا نہیں کرو گے تو ابھی بھی بھٹک رہے ہو گمراہیوں میں, اس دن بھی بھٹکو گے, اور واللہ آخرت میں بھی بھٹکنے کے سوا کوئی اور راستہ نہیں ہے. اب یہ دیکھیں, اور اے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, آپ دیکھو گے لوگوں کو نشے کی حالت میں, اور حقیقت میں وہ نشے کی حالت میں ہو گئے نہیں, سکارا نہیں ہوں گے. تو پھر ہے کیا مسئلہ, کیا ہے؟ ولکن عذاب اللہ شدید, دیکھ اللہ کا عذاب بہت سخت ہے, اس لوگوں کی حالت ہے سخت عذاب. ابھی تو زمین میں جھٹکا آیا ہے, ابھی آنے والا وقت اس سے زیادہ مشکل ہے. کیا اللہ کا عذاب ہے؟ زمین میں زلزلے ہیں. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها. اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت واذا الجبال سيرت. یہ سورج جو ہم دیکھ رہے ہیں, یہ چاند جو ہم دیکھ رہے ہیں, وجوم الشمس والقمر, سب مل جائیں گے, یہ سیارے سب آپس میں ٹکرا جائیں گے, آسمان پھٹ جائے. واذا السماء انفطرت اذا السماء انشقت, پھٹ جائیں گے. یہ زمین کی حالت ہے, وہ آسمان کی حالت ہے, سمندر کی حالت ہے. اذا البحار سجرت واذا البحار فجرت, کچھ باقی نہیں رہے گا. اے انسان تیرا کیا حال ہوگا؟ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث,
كبي سوچا ہے ولكن عذاب الله شديد. لیکن مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ومن الناس من يجادل في الله, بعض ایسے لوگ ہیں جو جدال کرتے, بحث مباحثہ کرتے اللہ تعالیٰ کی ذات کے تعلق سے, بغیر علم, بغیر علم کے, ويتبع كل شيطان مريد, جب بغیر علم کی بحث مباحثہ کرتے ہیں, جدال کرتے ہیں, تو وہ حقیقتاً شیطان کے راستے کو اختیار کرتے ہیں, شیطان کے راستے کے اتباع کرتے ہیں, مردود شیطان کے راستے. جو بھی جدال کرتا ہے دین میں, توحید کے مسئلے میں, عقیدے کے مسئلے میں, اسماء و صفات کے تعلق سے, توحید عبادت کے تعلق سے خاص طور پہ, واللہ وہ شخص بغیر علم کے جدال کرتا ہے اور وہ شخص شیطان مرید کے راستے کی اتباع کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے جو شخص یہ راستہ اختیار کرتا ہے اس کو کیا ملے گا؟ کتب علیہ, لکھ دیا گیا اس کے اوپر, یعنی یہ ہو کے رہے گا اس کے ساتھ, انہ من تولاہ, بے شک جو پیروی کرتا ہے شیطان کی, فانہ یضلہ, تو بے شک وہ اس کو ضرور گمراہ کرے گا, ویہدیہ الی عذاب السعیر, اور اسے ہدایت تو دے گا, وہ رہنمائی کرے گا لیکن عذاب سعیر تک اسے پہنچا کے رہے گا. یہ سورت کی ابتدا تھی, یہ چار آیتیں ہیں. اس کے بعد پھر بعث کی بات آئی ہے, اگر تم شک کرتے ہو, پھر انسان کی تخلیق کی بات آئی ہے, پھر اس مردہ زمین سے اللہ تعالیٰ اس مردہ زمین کیسے زندہ کرتا ہے, پھر یہ بات آئی ہے. آخر میں سورت الانفطار, یہ سورت آخری پارے میں موجود ہے. اس سورت کے تعلق سے چند اہم باتیں کرتے ہیں, کیونکہ اس میں انسان کے تخلیق کا ذکر آیا ہے اور ہم انسان کے تخلیق کی بات کر رہے ہیں, تو یہ عظیم سورت بھی اس میں سے کچھ اہم پیغام بھی ہم دیکھ لیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اذا السماء انفطرت, اور جب آسمان پھٹ جائے گا, آسمان پھٹے گا, یہ خوبصورت آسمان جس میں کوئی شگاف نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں هل ترى من فطور, کوئی اس میں شگاف دیکھتے ہو؟ کوئی بھی نہیں ہے, آج نہیں ہے, کامل مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کی مخلوقات, کیونکہ اللہ نے اسے پیدا کیا ہے, خوبصورت مخلوق ہے. لیکن ایک وقت آئے گا جب آسمان پھٹ جائے گا, وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتثرت, اور جب سیارے بکھر جائیں گے, وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ, اور جب سمندر ایک دوسرے سے مل جائیں گے, پھٹ کر مل جائیں گے سارے, وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ, بعض لوگ کہیں ہم تو قبروں میں ہوں گے, ہمیں کہ ہمارا کیا ہوگا, ہم تو قبر میں ہوں گے, نہیں, قبر والے بھی نہیں بچیں گے. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ, اور جس وقت قبروں میں سے جو کچھ بھی ہے نکال دیا جائے گا, قبروں کے اندر میں سے سب کچھ نکال دیا جائے گا. اس دن کیا ہوگا؟ علمت نفس, ہر نفس جان لے گی. کیا جانے گی؟ ما قدمت و اخرت, جو کچھ وہ آگے بھیج چکی ہے اور جو اس نے پیچھے چھوڑا ہے. اے نفس سن لو, اللہ کی قسم یہ وقت آنے والا ہے جس دن یہ معلوم ہوگا, آج ہم بہت کچھ بھول رہے ہیں, ہم کیا آگے بھیج چکے ہیں ہمیں یاد ہی نہیں ہے, ہمیں پرواہ ہی نہیں ہے کیونکہ, لیکن وقت آئے گا جب یہ حالت ہوگی زمین و آسمان کی, قبروں کی یہ حالت ہوگی, سمندروں کی یہ حالت ہوگی, اس دن سب کچھ یاد آ جائے گا, سب کچھ سامنے آ جائے گا, جو ہم نے کیا ہے وہ ہمارے سامنے ہوگا. اگر اچھا کیا ہے تو اچھائی کا پھر انتظار کریں, اگر اچھا نہیں کیا ہے تو پھر اللہ ہی رحم کرے, کیونکہ کچھ اچھا نہیں ہونے والا. پھر اگر اس عظیم آسمان کی یہ حالت ہے, اس عظیم زمین کی یہ حالت ہے, سیاروں کی یہ حالت ہے, ان بڑے سمندروں کی یہ حالت ہو گئی ہے, تو میرے اور آپ کی کیا حالت ہونے والی ہے؟ یا ایوہ الانسان, اے انسان,
ما غرك بربك الكريم. اے جن سے انسان، اے خوبصورت انسان، اشرف المخلوقات، پیاری خوبصورت مخلوق، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کس چیز نے تمہیں دھوکے میں رکھا ہے؟ اچھا، ہم دھوکا بھی کھاتے ہیں، وہ کس چیز کے دھوکے میں؟ ما غرک بربک الکریم، اپنے کریم رب کے تعلق سے کیوں دھوکے میں ہوتا ہوں، اور کس نے تمہیں دھوکے میں رکھا ہے؟ تمہارا رب ہے، کریم ہے، اور کریم کہتے ہیں سخی کو، اور سخی وہ ہوتا ہے جو بغیر مانگے کسی کو دیتا ہے، اور اگر کوئی اسے مانگتا ہے کہ اس کی حاجت سے زیادہ اسے دیتا ہے. ہم نے بہت کچھ اپنے رب سے نہیں مانگا، وہ ملا، وہ جو مانگ ہے میرا ایمان ہے اس رب نے اسے بھی زیادہ دیا ہے، لیکن کچھ ہم نے دیکھا ہے اور بہت کچھ ہم نے دیکھا نہیں ہے. کس نے ہمیں دھوکے میں رکھا ہوا ہے؟ اس دن سوال ہوگا، آج جواب ہے ہمارے پاس یا نہیں ہے؟ اگر آج جواب نہیں ہے، اللہ کی قسم کل بھی ہم لاجواب ہوں گے، لیکن اگر آج ہمارے پاس جواب ہے، اے اللہ میں اعتراف کرتا ہوں، ہاں ابھی تک میں غلط راستے پہ تھا، بہکا ہوا تھا، شیطان نے مجھے بہکایا تھا، لیکن اب میں توبہ کرتا ہوں، اب میں وعدہ کرتا ہوں. سنبھل گیا کہ نہیں؟ اپنے کریم رب کے قریب ہوا کہ نہیں؟ اپنے کریم رب کی رحمت کا امیدوار ہوا کہ نہیں؟ بعض لوگ کہتے ہیں اللہ غفور رحیم ہے، زناکاریاں کرو، بدکاریاں کرو، جو بھی دل میں ہے کرو، وہ تو غفور رحیم ہے نا. وہ جانتے ہو کس کے لیے غفور رحیم ہے؟ کبھی سوچا ہے؟ وہ پھر تمہیں شرم نہیں آتا اگر وہ غفور رحیم ہو؟ اگر وہ غفور رحیم ہے تو پھر صراط مستقیم پر تم کیوں نہیں چلنے والے؟ شرم آنی چاہیے کہ نہیں آنی چاہیے؟ یا ایوہ الانسان، اے اگر تم واقعی انسان ہو تو سمجھو بھائی، کب تک دھوکے میں رہو گے؟ وہ پھر تمہارا رب تو کریم ہے، تم ذرا ایک بلش قریب ہو کے تو دیکھو نا، واللہ وہ اس سے بھی زیادہ تیرے قریب آئے گا، یہ اس کا وعدہ ہے. لیکن زبان سے نہیں آنا، صرف پاؤں سے چل کے نہیں آنا، آنا ہے تو عبدالرب کے اس دل سے عبدالرب کے قریب ہو کر تو دیکھو نا، تو دیکھو پھر یہ کریم رب تیری زندگی کیسے بدلتا ہے. یہ کریم رب کون ہے؟ الذی، وہ جس نے خلقک، پیدا کیا تمہیں، اس نے تمہیں پیدا کیا ہے. یا ایھا الانسان، انسان، اس نے تجھے اور مجھے سب کو پیدا کیا ہے. الذی خلقک، صرف پیدا نہیں کیا، فسواک، سیدھا کیا، فعدلک، اعتدال بھی تمہیں دیا ہے. وہ جسے اللہ تعالی فسواک، خلقک، فسواک، فعدلک، اس طریقے سے اللہ تعالیٰ اگر کسی کو پیدا کرتا تو پھر کیا مخلوق ہوتی ہے؟ وہ صرف پیدا کر کے یوں نہیں چھوڑ دیا کہ پھر اپنی مرضی، شکل و اختیار، صورت کرو، تمہارا قد، تمہاری آنکھیں، تمہارے کان، تمہارا منہ، تمہارے بازو، تمہارے، نہیں نہیں نہیں. خلقک، اس نے پیدا کیا ہے، اس نے تمہیں، فسواک، فعدلک، یہ پانچ انگلیاں ہیں، یہ پانچ انگلیاں ہیں. کیا خیال ہے، برابر ہے کہ نہیں؟ کس اعتبار سے برابر ہے؟ اب اس انگلی کو دیکھیں، انگوٹھے کو دیکھیں، ساتھ شہادت کو دیکھیں، پھر درمیان والی، پھر باقی انگلیاں دیکھیں، ان میں جو تناسب ہے بڑھنے کا کیسا ہے؟ کبھی آپ نے دیکھا ہے کسی کی یہ چھوٹی ہے، کسی کی یہ اس سے چھوٹی، کسی کی یہ بڑی ہے، سب کے ایک جیسے کیوں ہیں؟ ایک ہی طریقہ ہے. آنکھیں دیکھ لیں آپ، یہ آنکھیں، یہ آنکھ اوپر نیچے ایک ملی کیوں نہیں؟ ایک ملی میٹر. آپ نے دیکھا کہ انسان ماں کے پیٹ سے کیسے یوں جڑا ہوا ہوتا ہے؟ آپ کسی چیز کو، کسی چیز میں بند کریں نا، پھر اسے نکالیں، اس میں کچھ تو خراب ہوگا نا کوئی چیز. ہماری ہر چیز اپنی جگہ پر کیسے ہے؟ یہ ناک بالکل درمیان میں ہے، اگر تھوڑا دائیں بائیں ہوتا کیا شکل ہوتی ہماری؟ ہم منہ دکھانے کا لائق ہوتے کسی کو؟ کیا خیال ہے؟ یہ کان تھوڑا سا اوپر نیچے ہوتے،
آج ہم اگر کسی کو منہ دکھانے کے لائق ہیں تو اللہ کی قسم ہمیں رب کا ہی کرم ہے ہمارے اوپر, ورنہ ہم اس لائق بھی نہ تھے واللہ. نعوذ باللہ, جب کسی کا چہرہ جل جاتا ہے تو کیا کرتا ہے, یا کسی کی ناک کٹ جاتی تو کیا کرتا ہے, وہ چھپاتے کہ اپنے چہرے کو. کیوں چھپاتا ہے؟ کیونکہ اس کا چہرہ خوفناک ہو جاتا ہے. ہمارا خوبصورت چہرہ, ہمارا کیا کمال ہے اس میں, کیونکہ اس نے ہمیں ایسے پیدا کیا ہے. سبحان اللہ, الذی خلقک فسواک فعدلک. اچھا, فی ای صورت ما شاء رکب, جیسے وہ چاہتا تھا ویسے تمہیں پیدا کیا ہے. تمہیں رکبک پیدا نہیں کیا, رکبک جوڑا ہے تمہیں. ہم بکھرے ہوئے تھے اپنی ماں کے پیٹ کے اندر, دیکھا ہے تصویروں میں کیسے بکھرے ہوئے تھے, بکھرے ہوئے تھے ہم لوگ. نطفہ تھا, پھر سیل الگ الگ ہوئے, پھر آہستہ سے وہ سیل جڑے, پھر آہستہ سے وہ خون کا لوتھرا بنا, پھر وہ مضغہ کی شکل اختیار کر گیا, پھر آہستہ آہستہ ہڈیاں بنی, پھر ہڈیوں کے اوپر گوشت چڑھا دیا. سبحان اللہ, یہ سارے ان چیزوں کو ملا کر ہم بنے ہیں. جیسے وہ چاہتا تھا ویسے ہمیں اس نے جوڑا ہے. کلا, ہرگز نہیں, بات کچھ اور ہے. کلا بل تکذبون بالدین, حقیقت ہے یہ, جھٹلاتے ہو یوم جزا کو. ارے اس انسان نے واقعی جھٹلایا ہے کہ کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا, اس نے کوئی حساب نہیں دینا, کوئی مواخذہ نہیں ہوگا اس کو, جو وہ کر رہا ہے دنیا میں وہی ہے بس اس کی دنیا زندگی. اس نے ظلم کرنا ہے, کسی پہ ہاتھ اٹھانا ہے ناجائز, قتل کرنا ہے, جو کچھ بھی کھانا ہے, جو کچھ بھی پینا, کوئی پوچھنے والا نہیں. کلا بل تکذبون بالدین, تم لوگوں, اے انسان, خوبصورت انسان میں سے بعض ایسے انسان ہیں, ایسے لوگ ہیں جو ان نعمتوں میں ڈوبے ہوئے ضرور ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنے رب کی آیات کو بھی جھٹلاتے ہیں, ان میں سے یوم الدین جو ہے یا جزا جو ہے اس کو جھٹلاتے ہیں. اور حقیقت یہ ہے, وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ, تمہارے اوپر حفاظت کرنے کے لیے فرشتے مقرر ہیں, تمہاری حفاظت کے لیے. تمہاری حفاظت بھی میں نے کی ہے, ماں کے پیٹ کے اندر بھی اور ماں کے پیٹ سے باہر بھی. کیا سمجھتے ہیں ہم اپنی حفاظت خود کرتے ہیں؟ واللہ اللہ تعالیٰ کے حفظ و امان نہ ہوتا تو ہم اس دنیا پہ چلنے کے لائق نہ ہوتے. کتنے جراثیم نے ہمیں گھیرا ہوا, بیکٹیریا نے, وائرسز نے, کون بچاتا ہے ہمیں؟ اللہ تعالیٰ ہی بچاتا ہے. ایکسیڈنٹ سے کون بچاتا ہے؟ کبھی سوچا انسان نے, اتنی سپیڈ میں جا رہے ہوتے ہیں اور اچانک کہتے بال بال بچا, یہ بال بال کیسے بچا بھائی؟ کہتے کہ نہیں کہتے, اور کئی ہم بچے ہیں کہ نہیں بچے, کس نے بچایا؟ ہم نے تو کلمہ پڑھ لیا تھا نا, ہم نے کہا دس از دا اینڈ, بات ختم ہو گئی. اچانک پتہ چلتے کہ ہم بالکل ٹھیک ہے, کچھ بھی نہیں. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ, اور حفاظت کرنے والے فرشتے جو ہیں ان میں سے ایسے فرشتے بھی ہیں, کرامن کاتبین, جو فضیلت والے ہیں فرشتے, شرف والے فرشتے ہیں, اور لکھنے والے فرشتے ہیں. تمہاری حفاظت صرف تمہارے جسم کی نہیں ہو رہی, حفاظت تمہارے عمل کی بھی ہو رہی, جو تمہارا قول عمل وہ بھی محفوظ کیا جا رہا ہے, لکھا جا رہا ہے. اللہ کی قسم, جو لفظ تم کہتے ہو وہ سب لکھا جا رہا ہے. وما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. من قول کیا ہے؟ کوئی بھی قول ہے. اور قیامت کے دن کچھ لوگ یوں بھی کہیں گے, ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها, اس کتاب کو کیا ہو گیا, نہ چھوٹے کوئی بات چھوڑی ہے نہ بڑی کوئی بات چھوڑی ہے, سب کچھ اس میں موجود ہے. احصاء کسے کہتے جانتے ہیں؟ حساب کرنے کو, جس میں ایک چیز الگ الگ بیان کی جاتی ہے اسے احصاء کہتے ہیں. مردم شماری جیسے ہوتی ہے نا, ایک بندوں کو الگ الگ گنا جاتا ہے, اسے احصاء کہتے ہیں. مفسرین فرماتے ہیں صغیرہ سے مراد مثال کے طور پر مسکرانا ہے, کبیرہ سے ہنسنا ہے. اگر ہنسے اور مسکرائے ہو, ہنسنا الگ لکھا, مسکرانا الگ لکھا ہے, ہنسنا الگ لکھا ہے, یعنی کہ ہنسے اور مسکرائے ایک ہی ہوگا, نہیں, صغیرہ کبیرہ سے پہلے لکھا گیا ہے. یعنی کسی پہ ناجائز اگر مذاق اڑاتے ہو, پہلے مسکرائے ہو پھر ہنسے ہو,
مسکرانا الگ ہے, اس کا حساب الگ ہے, ہنسنے کا الگ ہے, اور لکھا سب ہے. کرامن کاتبین, کرم والے ہیں, فضل والے ہیں, شرف والے ہیں, اور تمہیں شرم نہیں آتی. فرشتے تمہارے قول اور عمل کو محفوظ کر رہے ہیں, تمہاری حفاظت بھی کرتے میرے حکم سے, اور جو تم کہتے ہو کرتے وہ بھی لکھ رہے ہیں میرے حکم سے. اور یعلمون ما تفعلون, جو تم کرتے ہو وہ جانتے بھی ہیں, جو حفاظت کرتے تمہیں جانتا نہیں ہے. بات یہ ہے کہ لوگوں کو پھر دو قسمیں ہیں. تو دیکھ لو تم کس قسم میں سے ہو. اے انسان, میں کہتا ہوں, اپنی بات کرتے ہیں, میں کس قسم میں سے ہوں. ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی جہنم, یہ دو قسمیں, تیسری ہے ہی نہیں. ابرار ہیں بے شک, ابرار. لفی نعیم, نعیم میں اللہ تعالیٰ کے انعام اور احسان میں, جنت میں ہیں. لفی ڈوبے ہوئے, یعنی ہر طرف سے خیر و عافیت میں ہیں, ہر طرف سے خیر ہی خیر ہے, برکتیں ہی برکتیں ہیں, نعمتیں ہی نعمتیں ہیں. اور ابرار بر سے ہے, جمع ہے برکی. ہر وہ شخص جو دنیا میں اچھے عمل کرنے والا ہے, خیر کے راستے کو اپنانے والا ہے, توحید اور سنت کے راستے کو اپنانے والا ہے, وہ ابرار میں سے ہے. اور اس کے برعکس فجار, وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ, اور بے شک فجار جو ہے, جو راستے سے ہٹ گئے, جو حدیں پار کر چکے ہیں, بے شک وہ جہنم میں ڈوبے ہوئے ہیں, عذاب علیم میں, اللہ تعالیٰ کے عذاب جہنم میں. جہنم جہنم کے ناموں میں سے, نعیم جنت کے ناموں میں سے. سبحان اللہ. اے انسان, آج تم نے فیصلہ کرنا ہے کس گروہ کے ساتھ قیامت کے دن اپنے آپ کو دیکھنا چاہتے ہو, ابرار کے ساتھ یا فجار کے ساتھ. اگر ابرار کے ساتھ تو لفی نعیم, اگر فجار کے ساتھ تو لفی جہنم, اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. یہ کب ہوگا؟ یصلونہا یوم الدین, قیامت کے دن اس میں داخل ہوں گے. ابرار جنت میں اور فجار جہنم میں. وما ہم عنہا بغائبین, اور کبھی اس میں سے نکلیں گے نہیں, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے. ابرار ہمیشہ کے لیے نعیم میں, جنت میں, اللہ تعالیٰ کی جنتوں میں, ایک جنت نہیں بہت ساری جنتیں ہیں. اور جو فجار ہیں, کافر ہیں, نافرمان ہیں, بدکار ہیں, وہ جہنم میں رہیں گے ہمیشہ کے لیے. انسان جب دنیا میں, انسان جب دنیا کو تکلیف پہنچتی ہے تو انسان سوچتے ہیں مرنے سے جان چھوٹ جائے گی, مرنا ہی تو ہے نا, وہاں جان نہیں چھوٹے گی. وما ہم عنہا بغائبین, اگر خیر ہے تو ہمیشہ کے لیے ہے, اگر عذاب ہے تو ہمیشہ کے لیے ہے. اللہ سب کو محفوظ فرمائے. وما ادراک ما یوم الدین, اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کیا جانے کہ یوم الدین کیا ہے؟ بہت بڑا دن ہے, خوفناک دن ہے, عام دن نہیں ہے, خاص دن ہے. تو کیا جانے کہ یوم الدین کیا ہے, یوم جزا کیا ہے؟ ثم ما ادراک ما یوم الدین, پھر تو کیا جانے اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہ یوم الدین کیا ہے, یعنی اس کی ہولناکیاں کیا ہیں, کیسی ہیں. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علم غیب میں سے وہی جانتے جو اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے. دو مرتبہ ایک ہی لفظ صرف تاکید نہیں ہے کیسے ہو کے رہے گا, بلکہ اس دن کے عظمت کا بیان بھی ہے کہ بڑا خوفناک دن آنے والا ہے, سخت دن آنے والا ہے, جس دن حساب ہوگا, جزا ہوگا. اور دین اور دین, دین جانتے ہیں, قرض, قرض چکانا پڑتا ہے, تو حساب بھی ہم نے چکانا ہے, یہ قرض ہے ہمارے اوپر, لیکن اس دن چکانا پڑے گا. یہ کون سا دن ہے؟ یوم الدین. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا, کوئی نفس کسی کے کوئی کام نہیں آئے گی. جو اپنی نفس کا مالک نہیں, وہ کسی اور نفس کے لیے کیا کر سکتا ہے؟ لا تملک نفس لنفس شیئا, نکرہ فی سیاق النفی تفید العموم, کوئی بھی نہیں. تو کیا ہوگا؟ والامر یومئذ للہ, سارے کے سارا امر, سارے کے سارا معاملہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوگا.
اللہ تعالیٰ پہ, اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوگی, کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. شفاعت کرنے والے بھی تب شفاعت کریں گے جب اللہ تعالیٰ راضی ہوگا اور اجازت دے گا, اور اللہ تعالیٰ کبھی کفر پہ راضی نہیں ہوتا اور کبھی کافر کی شفاعت کی اجازت دیتا نہیں ہے. وَلَا يَرْضَ لِعِبَادِهِ الْكُفْرِ, کبھی راضی نہیں ہوتا. مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ, کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو اللہ کی اجازت کے بغیر کسی کی سفارش شفاعت کر سکے. اس دن سارے کے سارے امور معاملات اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوں گے, کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اپنے پھوپھی کو مخاطب ہو گئے, یا صفیہ احمد صلی اللہ علیہ وسلم, اپنے لیے کچھ کر جاؤ, قیامت میں تیرے کوئی کام نہیں آؤں گا. صفیہ کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی ہیں. یا فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اے فاطمہ محمد کی بیٹی, اپنے کچھ کر جاؤ دنیا میں, میں تمہارے کام نہیں آؤں گا. یعنی اگر تمہارے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے کہ میں تمہاری سفارش کر سکوں تو میں پھر کچھ نہیں کر سکوں گا. صلاحیت اپنے اندر تم نے پیدا کرنی ہے, ہم نے پیدا کرنی ہے. کیا صلاحیت ہے؟ توحید کا راستہ اختیار کریں. سفارش صرف موحدین کی ہوگی, مشرکین یا کفار کی نہیں ہوگی. توحید کا راستہ اپنایا ہے, پھر کچھ گناہ کبیرہ بھی ہوئے ہیں, ان سے اگر توبہ بھی نہیں کی تو پھر اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, میری شفاعت میری امت کے کبیرہ گناہ کرنے والوں کے لیے ہے, مشرکین کے لیے نہیں ہے, کبیرہ گناہ کرنے والوں کے لیے. اور فرق ہے دونوں میں, زمین آسمان کا فرق ہے. اس لیے آج ہمیں چاہیے تھوڑا سوچنا چاہیے, جتنی بھی صلاحیتیں ہمارے اندر آج موجود ہیں, جو ہم نے مانگی یا نہیں مانگی, محض اس کریم کا کرم ہے. اتنی آیات کے سننے کے بعد, جاننے کے بعد اور کچھ سمجھنے کے بعد, کیا ہمارے دل کے اندر غیرت کا کچھ قطرہ باقی ہے؟ شرم و حیا کا کچھ ذرہ باقی ہے؟ اپنے آپ سے پوچھتے ہیں, میں اپنے آپ سے پوچھتا ہوں, آپ اپنے آپ سے پوچھ لیں, اگر کچھ باقی ہے تو واللہ یہ دن آنے والا ہے اور آ کے ہی رہے گا. دو قسم کے لوگ ہوں گے, تیسرا ہوگا نہیں. اگر آج ہم لوگوں نے ڈیسائیڈ نہیں کیا, فیصلہ نہیں کیا کہ ہم نے کون سا راستہ اختیار کرنا ہے, تو کل ہمیں وقت نہیں ملے گا. کرنا کیا ہے اس راستے کو اختیار کرنے کے لیے؟ کوئی پہاڑ نہیں کھودنا. فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ, اپنے استطاعت جو طاقت تمہیں اللہ نے دی ہے اس کے مطابق اپنے رب سے ڈرو. بس کیسے ڈرنا ہے؟ توحید کا راستہ اختیار کرو, اتباع سنت کا راستہ اختیار کرو اور منہج سلف اختیار کرو, سارے راستے آسان ہو جائیں گے. قال اللہ وقال رسول صلی اللہ علیہ وسلم, بفہم السلف الصالح, صحابہ کرام اور صحابہ کی سمجھ کے مطابق اپنی زندگی گزارو, وہی راستہ اختیار کرو, سبیل مؤمنین کا راستہ اختیار کرو. واللہ دنیا میں بہت ساری مشکلات آتی رہیں گی, بہت سارے مسئلے ہوتے رہیں گے, جب آپ یہ قرآن اور سنت منہج سلف کا راستہ اختیار کرتے ہیں تو مصیبتیں بھی دور ہو جائیں گی, مشکلات بھی آسان ہو جائیں گی, اللہ تعالیٰ کی مدد بھی باقی رہے گی اور ثابت قدمی بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگی, اور اسی راستے پہ چلتے چلتے نجات بھی ملے گی, اللہ تعالیٰ کی جنت النعیم اور ابرار کے ساتھ اس جنت میں بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے داخل ہوں گے. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر کوئی اور الٹرنیٹو بائی پاس راستہ نہیں ہے, بتاؤں میں آپ کو. باقی سارے راستے فجار کے ہیں جو جہنم کی طرف جاتے ہیں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کر دوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل فعمل صالح کی توفیق عطا فرمائے, قرآن اور سنت پر چلنے کی, سلف صحیح روح منہج کو سمجھنے, اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واللہ اعلم. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.